بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، میں ہوں زبیر جنجوا اور آپ دیکھ رہے ہیں زبیر جنجوا یوٹیوب چینل۔ دوستو، اس چینل پر آپ کو ٹیک سے ریلیٹڈ ویڈیوز ملیں گی، نیو موبائل ریویوز، موبائل اپلیکیشنز، نئے اور سستے کال، انٹرنیٹ اور ایس ایم ایس پیکیجز، فری انٹرنیٹ چلانے کی ٹرکس، گھر بیٹھے آن لائن ارننگ کرنے کے طریقے، اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں نیکسٹ جو بھی ویڈیو یوٹیوب پر اپلوڈ کروں گا تو اس کو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں گے اور آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔